الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. जी सर, इन 10 दिनों में क्या क्या करना है? बहुत सारी चीजें करनी है, स्काई इज द लिमिट हमने आपसे कहा, क्योंकि अल्लाह को सबसे महबूब दिन है। आप रोजा रहिए, रोजा तो 9 ज़िलहिज्जा का रहना है, लेकिन मेरा मशवरा है, मेरा छोटा सा है कि आप पूरे दिन रोजा रह जाइए, यानी 9 के 9 डेज रोजा रह जाइए। क्यों? रोजा जो है ना आपको गुनाहों से बचा लेता है, अस्सौमु जुन्ना, रोजा जो है गुनाहों से ढाल है। तकबीरात आपको कसरत से पढ़ना है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द अल्लाहु अकबर कबीरा वलहम्दुलिल्लाह कसीरा वसुबहान अल्लाह बुकरतन व असीला। कसरत से दुआ, कसरत से तकबीरात आपको पढ़ना है। जेंट्स के लिए तो बाहर जाके ऊंची ऊंची आवाज से भी आपको पढ़ने का रिकमेंडेशन कहा गया है। सदका करिए, रोजा रखिए, तिलावत करिए, जितना नेक अमल कर सकते करिए, क्योंकि अल्लाह को सबसे महबूब अय्याम है। आई थिंक बारकल्लाह। आफरीन खान क्या कह रही है? जी सर, कोई बोलते है कि 9 डेज के कम्प्लीट रोजे रखना है या फिर 1 9 का रोजा रखना है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालुक से जो हदीस आई है वो 9th की आई है, जुलहिज्जा की आई है। लेकिन मैंने कहा ना, चूंकि रोजा एक जबरदस्त इबादत है और ये दिन के अय्याम की इबादत अल्लाह को महबूब है, तो नफिल रोजा आप रहिए, जैसा मैं कह रहा हूँ मेरा रिकमेंडेशन जो मैंने आपसे कहा, क्योंकि उसमें अजर ज्यादा मिलेगा। तो 4 या 5 भी रह सकते हैं, कितने भी रह सकते हैं, वो तो नफिल है ना, इम्पोर्टेंट 9th जुलहिज्जा का है। बाकी जैसे कहते हैं ना, फत्तकुल्लाह मस्तताअतुम, अल्लाह से उतना डरो जितना आप डर सकते हो। 2 रख सकते हैं 2, 4 रख सकते हैं 4, 5 रखते हैं 5, 9 के 9 तो 9 के 9, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, मर्जी है आपकी, 9th इज इम्पोर्टेंट। जी जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह फीकी। युसरा सैफी बताइए क्या कह रही है। सर, अगर किसी नियत का मतलब ये होता ना, दिल की नियत, नमाज में जो नियत करते हैं हम। जी बिल्कुल बिल्कुल, दिल की कैफियत का नाम जो है नियत। जी रुजना से क्या कह रही है? अगर किसी पार्टिसिपेंट का कुछ मिस हो गया हो तो YouTube पे वो लोग देख सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग हो रहा है प्रोग्राम, तो बाद में भी जाकर वो लोग देख सकते हैं। बहुत सही, बहुत अच्छा बात कही आपने, लाइव स्ट्रीमिंग हो रहा है, और बल्कि आई स्ट्रांगली रिकमेंड के इस लिंक को आप दूसरों को फॉरवर्ड करिए, ताकि वो देखेंगे, आपको उसका अजर सवाब मिलेगा इंशाल्लाह। शेयर इट बिकॉज़ इज केयरिंग। आई थिंक द टाइम इज अप, वी विल स्टॉप। बाद में जब आप लोग आएंगे कोर्स में तो हम मजीद तफसीलात हम बात करेंगे इंशाल्लाह। अदुआ मुखुल इबादा, नबी ने कहा दुआ इबादत का मकसद है, अदुआ हुवल इबादा भी कहा है, दुआ ही इबादत भी है भी, तो लेट अस मेक द दुआ। سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا الله يا رحمه الله يا رحيم يا كريم يا رب العالمين, جو کچھ حق تھا صحیح تھا اے اللہ وہ آپ کی طرف سے ہے, جو کچھ لغزش تھی کوتاہی تھی وہ میری نفس کی شرارت تھی, وہ میری نفس کی کوتاہی کی وجہ سے تھی, اے اللہ میں آپ کے رحم اور کرم کے واسطے سے دعا کرتا ہوں کہ اسے درگزر فرمائیں. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. یہ جو باتیں کہی گئی ہیں اس پہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں, آپ کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. جو لوگ حج پر گئے ہیں اللہ ان کے حج کو مقبول و مبرور فرمائیے, اور ان کو بہترین زادہ راہ تقوی عطا کریے, اور غائبانے میں ان کے اہل و عیال, ان کی مال و متاع کی حفاظت فرمائیے, اور انہیں جس خیریت سے گئے ہیں اس خیریت سے واپس آنے کی توفیق عطا فرمائیے. اور جو لوگ حج نہیں کیے ہیں اللہ ان کے نصیب میں حج عطا فرمائیے. آمین. انہیں جلد سے جلد حج کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. یہ تلبیہ حرم شریف میں جا کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیے, عرفات کے میدان میں جا کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیے, مزدلفہ میں جا کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیے.
सबको हाजी बना दीजिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोजे मुबारक की ज्यारत की तौफीक अता फरमाइए। अल्लाहुम्मा ज़ीन بزينة الإيمان نور قلوبنا بنور القرآن اللهم أنت اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا اللهم آتي نفسنا وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك لرضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار رب ارحمهما كما ربيان صغيرا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما رب اجعل لي مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا واهدنا الى صراطك المستقيم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته See you all on 1st Zilhijjah by 4:30 p.m. with the same Zoom link